बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि मुल्क भर में डेंगू के वार जारी हैं। पंजाब में सूरत हाल तशवीशनाक है। मजीद 4 मरीज इंतकाल कर गए हैं, जबकि लाहौर में 2, गुजरांवाला और अटक में एक मरीज की जान गई है। लाहौर में 255 नए केसेस सामने आए हैं। इस्लामाबाद में 24 घंटों में 23 और रावलपिंडी में 26 मरीज डेंगू में मुब्तला हुए। पख्तूनख्वा में 114 नए मरीज रिपोर्ट हुए हैं। कोरोना से मुल्क में मजीद 11 अफराद लुक़्मे अजल बन गए। मजीद 231 केसेस सामने आए हैं। मुल्क में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 0.68% रही। आपको ये बताते चलें कि कोरोना से मुल्क में मजीद 11 अफराद लुक़्मे अजल बन गए हैं और ऐसे में मजीद 231 केसेस सामने आए हैं। मुल्क में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 0.68% रही। और अभी खबर यह है कि फ़िज़ाई आलूदगी ने लाहौर के शहरियों का जीना महाल कर रखा है। आंखों में जलन और गला खराब होने की शिकायत मौसूल हो रही है। रिपोर्ट कर रही है आयशा आता। सूबाई दारुल हुकूमत में फ़िज़ाई आलूदगी का राज बरकरार। जहरीले धुएं से सारे मंजर धुंधला गए। आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में बागों का शहर कई रोज से पहले नंबर पर है। गैर मुल्की वेबसाइट के मुताबिक लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 500 से भी तजावज कर गया है। स्मोग ने शहरियों को मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला कर रखा है। किसी का गला खराब है तो कोई आंखों में जलन की शिकायत कर रहा है। मास्क भी पहनते हैं, इसके बावजूद हमें सांस की प्रॉब्लम होती है स्मोक की वजह से। स्मोक बहुत ज्यादा होती है, आंखों में चुभती है, सांस अजीब सा हो जाता है। इंतजामिया तो सूरत हाल पर खामोश है, मगर शहरी स्मोक को कंट्रोल करने के हल भी बताने लगे। डिफॉरेस्टेशन हमारे इर्द गिर्द के इलाकों में हो रही है अर्बनाइजेशन की वजह से। ये भी इसके ऊपर काफी ज्यादा इफेक्ट कर रही है, खास तौर पे लाहौर में। महकमा मौसमियात के मुताबिक रवां हफ्ते बारिश का कोई इम्कान नहीं, इसलिए कुछ रोज हालात ऐसे ही रहेंगे। शहर में छाई जहरीली धुंध से शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं, मगर हुकूमत हमेशा की तरह इस बार भी हस्बे रिवायत गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रही है। कैमरामैन लियाकत बशीर के साथ आयशा आता, समा, लाहौर। आगे देखिए बिखरा शराजा समेटने के लिए। कोरोना की वजह से डेंगू भूल गए और डेंगू की वजह से स्मोक भूल गए। महकमा सेहत पंजाब को होश ना आया। किसी भी सरकारी अस्पताल में स्मोक काउंटर्स बनाए गए, ना ही माहिर डॉक्टर्स मामूर किए गए हैं। बात करेंगे अपने नुमाइंदे दानियाल उमर से। दानियाल, बताइएगा, गफलत और लापरवाही में महकमा सेहत पंजाब ने सबको पीछे छोड़ रखा है, ये तो हम जानते हैं। अभी क्या इकदाम किए जा रहे हैं? देखिए, अभी तक ऐसे कोई भी एक जो इकदाम हैं वो नहीं किए गए जो कि सेहत से मुतल्लिक हों। स्मॉग में जो मरीज हैं वो बहुत सारे रिपोर्ट हो रहे हैं। जो सरकारी अस्पतालों के ज़राए हैं उनके मुताबिक रोजाना की बुनियाद पर हर सरकारी अस्पताल के अंदर 50 से 100 मरीज जो है वो रिपोर्ट हो रहे हैं एक एक अस्पताल के अंदर। लेकिन अभी तक ना तो स्मोक के काउंटर्स बनाए गए हैं, ना ही कोई डॉक्टर्स ड्यूटी पर मामूर किए गए हैं जो कि स्मोक के लिए काम कर सकें। और साथ ही साथ ना ही पंजाब हुकूमत ने स्मोक की जो एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप है अभी तक उसको तश्कील दिया है। जो नॉर्मल एयर क्वालिटी इंडेक्स होता है 100 से कम होता है, लेकिन लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 600 से ऊपर जा चुका है, जिसकी वजह से ठीक है, ना ही काउंटर्स हैं ना ही डॉक्टर्स हैं। बहुत शुक्रिया, सिलसिले में आप आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी ने मौलाना फजलुर रहमान को कबल अज़ वक्त इंतखाबात से पहले हुकूमत तब्दीली की तजवीज़ दे दी। बिलावल भुट्टो की सरबराही में वफ़द ने PDM सरबराह को कहा कि मुतबादल हुकूमत इंतखाबी इस्लाहात करेगी, जिसके बाद नए इंतखाबात कराए जा सकते हैं। लाहौर से नई मशरफ भट्ट रिपोर्ट करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी और फजलुर रहमान की मुलाकात में क्या बातें हुई, समा अंदरूनी कहानी सामने ले आया। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने फजलुर रहमान को कबल अज़ वक्त इंतखाबात से पहले हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाने की तजवीज़ दी। PP रहनुमा ने मौलाना को कहा कि हुकूमत कभी भी खुद नहीं जाएगी और ना ही ऐसी इंतखाबी इस्लाहात लेकर आएगी जो सबके लिए काबिल कबूल हों। इसलिए अपोजिशन को मुत्तहिद होकर PTI हुकूमत को घर भेजना होगा। PDM के सरबराह को ये भी कहा गया कि जब हुकूमत तब्दील होगी तो नई आने वाली हुकूमत इंतखाबी इस्लाहात करेगी, जिसके बाद कबल अज़ वक्त इंतखाबात कराए जा सकते हैं।
پیپلز پارٹی کی تجویز کے جواب میں مولانا نے کہا کہ اس کے متعلق وہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میں شامل تمام جماعتوں سے مشاورت کریں گے۔ ذرائع کے مطابق پی ڈی ایم میں شامل چند جماعتیں تحریک عدم اعتماد کی مخالف ہیں اور صرف فوری انتخابات چاہتی ہیں۔ نعیم اشرف بٹ، سما، لاہور۔ اور دوسری جانب پی ٹی آئی رہنما اور وزیر اعظم کے قریبی ساتھی زلفی بخاری کہتے ہیں کہ ان ہاؤس تبدیلی کی باتیں ناقابل برداشت ہیں۔ عمران خان کے بغیر پی ٹی آئی چل سکتی ہے، نہ ہی ہم کوئی نیا وزیر اعظم قبول کر کے تماشا دیکھنے کے لیے تیار ہیں۔ اپوزیشن کو ہر 6 ماہ بعد باہر نکلنے والی چونٹیاں قرار دے دیا۔ سما کے نمائندہ خصوصی عباس شبیر کو انٹرویو میں کہا کہ متضاد نظریے رکھنے والے بلاول اور فضل الرحمان کا مل بیٹھنا کرپشن بچانے کی کوشش ہے۔ ان ہاؤس تبدیلی وغیرہ کی جو افواہیں ہیں، اس میں کوئی صداقت نظر آ رہی ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی ہوگی، خان صاحب کو ہٹا کر کوئی اور فیس لایا جائے گا؟ ایسی باتیں بھی اپوزیشن کے بینچز کے اوپر ہو رہی ہیں۔ خان صاحب کو ہٹا کے کون سی پی ٹی آئی چل سکتی ہے؟ مطلب نامنظور ہے، پوری پی ٹی آئی کو نامنظور ہے۔ خان صاحب مان جائیں گے کہ ہٹ جائیں گے، یہ پتہ نہیں کس دنیا میں، اور ہم بیٹھ کے تماشا دیکھتے رہیں گے کہ جی ہمیں نیا وزیر اعظم منظور ہے۔ عمران خان کا بھی بڑا ویژن ہے اوورسیز کے لیے، تو آپ نہیں ہیں تو معاملات کیسے چل رہے ہیں سر؟ کیا وہ کام سارے سٹاپ ہو گئے؟ دیکھیں انفارچونیٹلی اوورسیز منسٹری میں کام تو رکے ہوئے ہیں کیونکہ کوئی وہاں ڈائریکشن کوئی نہیں ہے سچ۔ جو اچھے لوگ تھے ان کو ادھر ادھر کر دی، وہ واپس اپنے بیوروکریٹک سسٹم کے اندر چلے گئے ہیں۔ بیوروکریٹک سسٹم بیسکلی یہ ہے کہ کوئی کام نہ ہو تو پوچھو نہ، کام ہو بس سمپل ہو، فائل پہ ہو، ڈیسک آپ کا صاف ہو۔ ورنہ پہلے تو منسٹریز میں آپ دیکھتے تھے ہمارے ڈیسک پہ بڑی فائلیں، وہ پورا کام تو لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں، میں اپنی کیپیسٹی میں، پی ایم خود اوورسی کر رہے ہیں ایم ایس سے، وہ انہیں بڑی توجہ اس کو دی ہے اور بڑا انٹرسٹ دکھا رہے ہیں، اوورسیز کو انوالو کر رہے ہیں۔ رنگ روڈ کا مسئلہ حل ہو گیا تو آپ کی وزارت آپ کو کیوں نہیں ملی ابھی تک؟ یہ چیزیں پی ایم کے ہاتھ میں ہوتی ہیں، وہ جب سمجھیں، شاید وہ سمجھیں کہ ابھی وقت سے ٹھیک نہیں ہے، شاید وہ سمجھیں کہ نہیں ابھی تک رنگ روڈ ایک کانٹروورشل سبجیکٹ ہے، تو گورنمنٹ کو کانٹروورسی سے بچانے کے لیے شاید ان کے ذہن میں یہ چل رہا ہو۔ نہ میں نے ان سے کبھی اس استعفے کے بعد کبھی اس چیز پہ بات کی ہے وزارت کی، نہ میں کروں گا کبھی۔ اپوزیشن کی سیاست کیسی دیکھ رہے ہیں آپ؟ مولانا فضل الرحمان بلاول سے مل رہے ہیں، ایک بار پھر اپوزیشن عمران خان کے خلاف ایک پیج پر کٹھی ہو رہی ہے۔ ہر موسم کی طرح چونٹیاں باہر آ جاتی ہیں ہر 6-12 مہینے بعد۔ انفارچونیٹلی پاکستان کی سیاست میں بھی یہی ہے کہ ہر 12 مہینے بعد آپ کو سپرے مارنا پڑتا ہے، تو ان کا بھی یہی ہے کہ جب اور کچھ نہیں ملتا تو سوچیں کہ بلاول جو بالکل لیفٹ ونگ بنتا ہے وہ بالکل رائٹ ونگ کے ساتھ مل جاتا ہے، کہ کوئی نہ کوئی طریقہ ہو کہ پچھلے 3 سالوں میں کہ جی حکومت 1 مہینے میں گر رہی ہے، حکومت 2 مہینے میں گر رہی ہے، کسی نہ کسی طریقے سے لوگوں کے دماغوں میں ڈالیں کہ انسرٹنٹی آ رہی ہے، حکومت جا رہی ہے، کیا ہوگا۔ ان کا بس ایک یہی کھیل ہے، اور یہ سب ایک ہی وجہ سے ہے کہ ہم ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کر لیں۔ اب آپ سوچیں، بلاول باہر کا پڑا ہوا، ہر چیز اپنے آپ کو ایک ماڈریٹ، انلائٹنڈ، ہر چیز اپنے آپ کو دکھاتا ہے، اس کا اور فضل الرحمان کا کیا میل ہو سکتا ہے؟ کیا چیز ان میں کامن ہو سکتی؟ ڈیموکریسی نہیں، ایک ہی چیز ہے، کرپشن۔ وہ بیچارہ اپنے والد اور اپنی والدہ کی کرپشن بچانے کے چکر میں ہے، فضل الرحمان اپنے وہ بیسکلی ان ایمپلائڈ ہوا ہے پہلی دفعہ زندگی میں، تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی۔ مریم بیچاری کوشش کر رہی ہے کہ نواز شریف کو واپس تگڑا کرے، اور وہ جب بھی باہر آتی ہے اپنے والد کی سیاست کو ڈینٹ ہی کر دیتی ہے، خراب ہی کر دیتی ہے۔ اگر لانگ مارچ کا سوچا بہت مار پڑے گی، پی ڈی ایم والوں سن لو، اسلام آباد والے برداشت نہیں کریں گے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی اپوزیشن کو للکار، اسلام آباد جلسے میں کیا کہا یہ سن لیتے ہیں۔ میرا پیغام ہے ان اسٹیٹس کو، کی قوتوں کو، وہ لوگ جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے، ان پی ڈی ایم والوں کو، ان کے سہولت کار جو میڈیا میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو، یہ دیکھو سامنے میرے، یہ اسلام آباد کے عوام کا جذبہ ہے۔ لانگ مارچ کرنے کے لیے سوچنا بھی نہ، ادھر آؤ گے تو اتنی کٹ پینی ہے یاد رکھو گے، اتنی کٹ پینی ہے یاد رکھو گے، اتنی کٹ پینی ہے یاد رکھو گے۔ پچھلے 3 سال سے ایک نئی موسمی بیماری آئی ہے، سردیاں آتی ہیں تو پی ڈی ایم کی بیماری پھیلنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ 3 سال سے کوشش کر رہے ہیں، یہ عوام کو دیکھ لو، یہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اگر کچھ کر سکتے ہو تو کر کے دکھا دو، کر کے دکھا دو، یاد رکھو گے۔
آپ کو بتائیں کہ پی ڈی ایم کے ترجمان حافظ حمداللہ کہتے ہیں کہ اسد عمر اور فواد چودھری کی بیان بازیاں کسی طور جمہوری نہیں ہیں. ماضی میں ڈی چوک پر دھرنا دینے والے، سول نافرمانی کا اعلان کرنے والے ہمیں ہمارے جمہوری حق سے محروم نہیں کر سکتے. اگر پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں لانگ مارچ کا فیصلہ کرے گی اسلام آباد کے لیے تو یہ ہمارا جمہوری اور آئینی حق ہے. اگر پی ٹی آئی 2014 میں پارلیمنٹ پر حملہ جمہوری سمجھتے ہیں، پی ٹی وی پر حملہ جمہوریت سمجھتے ہیں، پرائم منسٹر سیکرٹری پر حملہ جمہوریت سمجھتے ہیں، سیول نافرمانی کا اعلان جمہوریت سمجھتے ہیں، مارو مرو جلاؤ گراؤ کو جمہوریت سمجھتے ہیں، پورے ملک کو بند کروں گا جمہوریت سمجھتے ہیں. کل جو ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے، کوئی بھی قوت ہماری جمہوری تحریک کو، ایک پرامن تحریک کو طاقت کے ذریعے نہیں روک سکتا. ان کے دن گنے جا چکے ہیں، ان کے بہت کم دن پڑے ہیں. ان کو مار خود پڑے گی اور اپنے ہی لوگوں سے پڑے گی. پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کارا کہتے ہیں بڑے بڑے جابر حکمران عوامی سیلاب نہیں روک سکے. یہ کیا روکیں گے؟ عوام کے پیٹ سے جڑی تحریکیں روکی نہیں جا سکتی. یہ فاشسٹ حکومت ہے. یہ بنیادی طور پہ جبر و تشدد کے ساتھ حکومت کرنے کے قائل ہیں. یہ عوامی خدمت اور کسی اور جذبے کے تحت نہیں. اسد عمر صاحب چے پی دی کا شوربہ ہے کیا کہ یہ لوگوں کو اور اپوزیشن کو دھمکیاں دے؟ اسد عمر سے بڑے بڑے حکمران ضیاء الحق جیسے جابر جائے، وہ بھی لوگوں کے سیلابوں کو نہیں روک سکے. اور اسد عمر صاحب سے ان کو یہ سمجھائیے گا، ان سے یہ کہنا ہے کہ جب معاملہ عوام کے پیٹ کا ہو جائے تو پھر پیٹ کے ساتھ جڑی تحریکیں روکا نہیں کرتی. کہ مہنگائی پہ دکھ نہ لگے، یہ بالاں نوں بھوک نہ لگے، جن کے سامنے ان کے بچے بلک رہے ہوں، بے روزگاری کے ہاتھوں وہ مجبور ہوں، علاج نہ مل رہا ہو، اسد عمر تمہاری بڑھ کے ان کو روک نہیں سکیں گی. آپ کو بتائیں کہ پیپلز پارٹی رہنما خورشید شاہ کہتے ہیں کہ حکومت نے قانون سازی پر بحث کے لیے ہمیں نیا لیٹر لکھ کر دعوت دی ہے، ہم ضرور بات کریں گے. سکھر میں میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ پارلیمنٹ میں اپنی قوت کا مظاہرہ کریں گے. لانگ مارچ بہت دور ہے، اس سے پہلے ہی کام ہو جائے گا. ایک عہد کیا ہے کہ ہم پارلیمنٹ میں اپنا جو اسٹرینتھ ہے اس کو مضبوطی کے ساتھ سامنے رکھیں گے. لیکن لانگ مارچ بہت دور ہے، اللہ کرے گا پہلے ہی کام ہو جائے. ابھی ان لوگوں نے ایک نیا لیٹر لکھا ہے اور ہمیں دعوت دی ہے کہ آپ آ کے ہم سے بات کریں. ہم ان سے ضرور بات کریں گے. ایسی بات نہیں ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے خاطر جو بھی مسئلہ ہوگا، جو ملک کے آئین اور قانون کے مطابق جو لیجسلیشن ہوگی اس سے ہم ضرور بات کریں گے. اور جو بل باہر پڑے ہیں، جوائنٹ سیشن سے باہر ہیں، ان کو بھی اس میں لا کے ساری لیجسلیشن پہ بات کرنا چاہتے ہیں. ہم بالکل اس بات پہ یقین نہیں رکھتے کہ ہم خواہ کا مسئلہ پیدا کریں. مہنگائی کے خلاف پی ڈی ایم آج کراچی میں احتجاج کرے گی. فضل الرحمان اور شہباز شریف سمیت دیگر رہنما خطاب کریں گے. صدر ریگل چوک پر احتجاج کیا جائے گا، جس سے محمود اچکزئی، اختر مینگل، آفتاب شیرپاؤ اور اویس نورانی بھی خطاب کریں گے. پی ڈی ایم سربراہ مولانا فضل الرحمان گزشتہ رات کراچی پہنچے. ایئرپورٹ پر مولانا راشد محمود سومرو اور دیگر عہدیداروں نے استقبال کیا. اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم والے صرف بیان بازی کر سکتے ہیں. پی ڈی ایم کی جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ مخلص نہیں ہیں. ایک جماعت کا بیانیہ دوسری جماعت کے ساتھ ملتا ہی نہیں. ڈی جی خان کے بعد آج کراچی میں بھی پی ڈی ایم شو فلاپ رہے گا. ناکام جلسوں کے بعد پی ڈی ایم انتشار کا شکار ہے. پی ڈی ایم عوام کی فلاح و بہبود کے سفر کو روکنا چاہتی ہے. سابق گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد اور ایم کیو ایم تنظیمی بحالی کے سربراہ ڈاکٹر فاروق ستار کے درمیان دبئی میں ملاقات ہوئی ہے. دونوں رہنماؤں کے درمیان گزشتہ رات ہونے والی ملاقات کئی گھنٹے جاری رہی. ملاقات میں ملک کی بالخصوص سندھ کی سیاست پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر سیاسی اختلافات بھلا کر ایک ہونے کی ضرورت پر بھی زور دیا گیا. ملک کے استحکام اور کراچی کے عوام میں بڑھتے ہوئے احساس محرومی کے خاتمے کو دونوں رہنماؤں نے ناگزیر قرار دیا. اور ابھی اہم خبر آ رہی ہے. آپ کو بتائیں کہ توقیر صادق کو غیر قانونی طور پر چیئرمین اوگرا تعینات کرنے کا نیب ریفرنس. یوسف رضا گیلانی نے ریفرنس کو ترمیمی آرڈیننس کے تحت احتساب عدالت اسلام آباد میں چیلنج کیا ہے. سہیل رشید ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کریں گے. سہیل، کیا ڈیٹیلز ہیں؟ دیکھیں، یوسف رضا گیلانی نے نیب اور احتساب عدالت دونوں کے دائرہ اختیار کو چیلنج کرتے ہوئے درخواست بریت دائر کر دی ہے اور یہ موقف اختیار کیا ہے کہ ترمیمی آرڈیننس آنے کے بعد اس کیس پر نیب کا دائرہ اختیار
باقی نہیں بچتا، لہٰذا انہیں بری کیا جائے۔ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ اب تک جتنے بھی گواہان پیش کیے گئے ہیں کسی نے بھی نہیں کہا کہ میں نے وکیل صادق کو اپوائنٹ کیا تھا، لہٰذا اس ٹرائل کو مزید جاری رکھنا محض ایک بیکار مشق ہی ہوگی۔ اس کیس سے بری کیا جائے۔ احتساب عدالت نے نیب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے ان کی درخواست پر 19 نومبر کو جواب طلب کر لیا ہے۔ نیب کی جانب سے یہ الزام لگایا گیا تھا کہ یوسف رضا گیلانی نے غیر قانونی طور پر راجہ پرویز جو اس وقت وفاقی وزیر تھے انہیں سلیکشن کمیٹی کا سربراہ لگایا تھا تاکہ وکیل صادق کا ہی انتخاب کیا جا سکے چیئرمین اوگرا کے لیے، اور پھر کرپشن کی باقاعدہ سوچے سمجھے منصوبے سے بنیاد رکھی گئی۔ جی ٹھیک ہے سہیل، بہت شکریہ آپ کا۔ صاف پانی کمپنی ریفرنس میں ملزمان نے بریت کی درخواست دے دی۔ احتساب عدالت لاہور کے جج محمد اسد علی نے لیگی رہنماؤں راجہ قمر اسلام اور دیگر کے خلاف صاف پانی کیس کی سماعت کی۔ نیب حکام سے بریت کی درخواستوں پر 20 نومبر کو جواب طلب کر لیا۔ ملزمان پر قومی خزانے کو کروڑوں روپے نقصان پہنچانے کا الزام ہے۔ اور ابھی خبر یہ ہے کہ چیئرمین نیب کو ہٹانے کے صدارتی اختیار کی اٹارنی جنرل آف پاکستان نے مخالفت کر دی ہے۔ سما کو تہلکہ خیز انٹرویو میں خالد جاوید خان نے کہا ہے کہ نیب نے بہت سے ایسے کیسز بنائے جو بنتے ہی نہیں تھے۔ 3 سال ریفرنس دائر نہ ہونے سے ملزمان وکٹری کا نشان بناتے ہوئے باہر آ جاتے ہیں۔ نیب کیسز میں گرفتاری کی مخالفت کی تو وزیر اعظم نے اتفاق نہ کیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان دونوں آرڈیننسز کو ملا کے پڑھا جائے جو امینڈمنٹس ہیں ایک پرٹیکولر پروویژن کے علاوہ، تو وہ ایک صحیح سمت میں ایک قدم ہے، اور میں پھر آپ کی توسط سے یہ ریکویسٹ کروں گا اپوزیشن سے کہ اس پہ انگیج ہوں اور اس کو امپروو کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ نیب یہ ایک کسی پارٹی کا ایشو نہیں ہے، یہ ایک قومی ایشو ہے، اور اکاؤنٹیبلٹی ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے۔ کچھ کیسز میں وہاں مجھے لگتا ہے کہ زیادتی ہوئی اور ان زیادتیوں کا ازالے کی ضرورت ہے۔ کچھ ایسے کیسز ہیں جن کو بہت پہلے کنکلوڈ ہو چکا ہونا چاہیے تھا، اور کچھ ایسے کیسز ہیں جو ڈریگ ہو رہے ہیں جن کو فائل بھی نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ وہ الزام ہے آپ کسی کے اوپر لگا دیں کرپشن کا، اور 3 سال 4 سال کے بعد آپ کہیں کہ کیس نہیں بنتا ہے، وہ عزت کا تو آپ نے ان کے ستیہ ناش کر دیا نا، ان کی فیملی کا، اور آپ کتنے لوگوں کو ایکسپلین کرتے پھریں گے کہ جی مجھ پہ غلط کیس بنا۔ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہ وہ تمام کیسز ہیں جس میں گرفتاری کی بھی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ آپ اگر سمجھتے ہیں کہ وہ جورسڈکشن سے باہر نکل جائیں گے تو اس کو ECL میں ڈال دینا چاہیے، کیونکہ ہوتا ہی ہے کہ جب آپ گرفتار کرتے ہیں اور مہینوں کسی لاجیکل اینڈ پہ نہیں جاتے، ریفرنس فائل نہیں ہوتا، تو بہت سے ایسے کیسز جن کو ریفرنس کی شکل میں آ کے سزا ہو جانی چاہیے تھی وہ وکٹری کا نشان بناتے ہوئے باہر آ رہے ہوتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی ہمارے سسٹم کی ڈیفیشنسی ہے۔ پہلا جو امینڈمنٹ تھا وہ میں نے ریکمینڈ کیا تھا، اور اس کو امپروو کیا جا سکتا ہے۔ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی جگہ کوئی اور انڈیپینڈنٹ فورم ہو سکتا ہے۔ یہ ویو آیا تھا کہ پریزیڈنٹ کو پاور دینی چاہیے ایگزیکٹو کے پاس۔ میں اس کی پہلے دن بھی مخالفت کی تھی اور آج بھی میں اس کی مخالفت کرتا ہوں۔ جو تیسرے امینڈمنٹ آرڈیننس میں اس مشاورت کا میں حصہ نہیں تھا جس میں یہ امینڈ کیا گیا، اور میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ اس سے سیریس کانسٹیٹیوشنل اور لیگل ایشوز ارائز ہوں گے جو موجودہ شکل میں ریموول کا فورم دیا ہوا۔ وہ کیسے ہوئی وہ تو ایک تاریخ کا حصہ ہے، لیکن وقت آنے پہ تاریخ خود اٹھا دیتی ہے بہت سے پردے۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا جس میں جنوبی بلوچستان ترقیاتی پیکج پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعظم نے ترقیاتی منصوبوں پر کام تیز کرنے کے لیے ایپکس کمیٹی کا اجلاس ہر ماہ بلانے کی ہدایت کر دی۔ اجلاس کے دوران وزیر اعظم کو بریفنگ دی گئی کہ ایپکس کمیٹی کا صرف ایک اجلاس ہوا ہے۔ وزیر اعظم نے وزیر اعلیٰ بلوچستان کی سربراہی میں ایپکس کمیٹی کا اجلاس نہ ہونے اور ترقیاتی منصوبوں کی سست رفتاری پر تشویش کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ترقیاتی منصوبوں پر کام تیز کرنے کے لیے ایپکس کمیٹی کا اجلاس ہر ماہ بلایا جائے۔ 665 ارب کے 200 ترقیاتی منصوبوں کی جلد تکمیل کے لیے ہر 15 دن میں ایگزیکیوشن کمیٹی کا اجلاس منعقد کیا جائے۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ تربت ایئرپورٹ کو جلد مکمل کرنے کے علاوہ گوادر اور تربت میں 2 نرسنگ کالجز جلد تعمیر کیے جائیں۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کے لیے وہ ہر ماہ جائزہ کمیٹی کا اجلاس رکھیں گے۔ اور ویلفیئر کے اتنے کام ہو رہے ہیں، آپ عوام تک کیوں نہیں پہنچا پا رہے؟ PTI کور کمیٹی کے اجلاس میں وزیر اعظم کا وزراء سے سوال، کہا عوام کو مہنگائی کی وجہ بتائیں، یہ بھی بتائیں کہ حکومت کیا کیا کر رہی ہے۔ اپنی سیاسی ٹیم کو نہ گھبرانے کا مشورہ بھی دے دیا۔ رپورٹ کریں گے عباس شبیر۔ جس کا کوئی ڈر ہی نہیں اس کا ذکر بھی کیوں؟ وزیر اعظم کی زیر صدارت کور کمیٹی بیٹھک میں اپوزیشن کی کوئی بات ہی نہ ہوئی۔
इजलास में मईशत, महंगाई, अवामी रिलीफ के इकदाम और T20 वर्ल्ड कप पर खुलकर तबादला ख्याल। वजीर आजम ने शुरा से पूछा, वेलफेयर के इतने काम हो रहे हैं, आप आवाम तक क्यों नहीं पहुँचा पा रहे? लोगों को बताएं हुकूमत उनके लिए क्या कर रही है। हुकूमत की तवज्जो का मरकज आम आदमी का रिलीफ होना चाहिए। हर जगह महंगाई ने अपने पंजे गाड़े हुए हैं। वो तबकात जो महंगाई के शिकंजे में फंसे हैं, उनको हम वो सहूलियात जो हुकूमत इस वक्त दे सकती है वो हम उनको वहाँ पहुँचाएँ, जिससे उनकी जो महंगाई की शिद्दत है उसका वो अच्छे तरीके से मुकाबला कर सकें। वजीर आजम का एक मरतबा फिर अपनी सियासी टीम को ना घबराने का मशवरा। पाक ऑस्ट्रेलिया दुबई सेमीफाइनल की मिसाल भी दे दी। कहा, कौमी टीम आखिरी लम्हात तक ना घबराती तो जीत जाती। पुरएतमाद टीम जब खौफ में मुब्तला हुई तो बॉलिंग गलत होने लगी। एतमाद आखिर तक बहाल रहता तो नतीजा मुख्तलिफ हो सकता था। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मुल्क में महंगाई 6 माह की बुलंद तरीन सतह पर जा पहुंची है। गुज़िश्ता हफ्ते क्या क्या महंगा हुआ, जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुल्क में महंगाई 6 महीने की बुलंद तरीन सतह पर। गुज़िश्ता हफ्ते महंगाई का ग्राफ 1.81% इजाफे के साथ 17.37% को छू गया। इदारा शुमारियात ने रिपोर्ट जारी कर दी। 23 रुपए इजाफे के साथ टमाटर 124 से बढ़कर 147 रुपए फी किलो तक जा पहुंचा। घी अब टेढ़ी उंगली से निकलना भी मुश्किल हो गया, जो 12 रुपए इजाफे के बाद 368 से बढ़कर 380 रुपए फी किलो हो गया, जबकि बाज़ शहरों में कीमत 400 रुपए फी किलो तक जा पहुंची। गुज़िश्ता हफ्ते ठंडी हवा क्या चली, अंडे 3 रुपए दर्जन महंगे होकर 182 रुपए तक रिकॉर्ड किए गए। पेट्रोलियम मसनूआत ने भी महंगाई के शोलों को मजीद भड़काया। हाई स्पीड डीजल 8 रुपए 18 पैसे इजाफे के बाद 143 रुपए 59 पैसे फी लीटर हो गया। पेट्रोल के दाम 8 रुपए बढ़कर 146 रुपए 75 पैसे तक पहुंच गए। गुज़िश्ता हफ्ते चीनी माफिया ने अरबों कमाए। 150 रुपए फी किलो तक जाने वाली चीनी पर कुफर टूटा खुदा खुदा करके, जब हुकूमत ने 1,30,000 मैट्रिक टन चीनी इंपोर्ट की। 10 रुपए 29 पैसे फी किलो सस्ती होने वाली चीनी के नर्ख 110 रुपए से कम होकर 100 रुपए फी किलो तक आ गए। लेकिन कराची और कोयटा में अब भी 1 किलो चीनी 130 रुपए तक बेची जा रही है। इसी तरह 20 किलो आटे का थैला सिर्फ 3 रुपए सस्ता हुआ। औसत कीमत 1200 रुपए रिकॉर्ड की गई। और गाड़ियों की कीमतों में होशरुबा इजाफे और महंगे पेट्रोल ने सस्ती सवारी की तलब बढ़ा दी है। पाकिस्तान में एक माह के दौरान मोटरसाइकिलों की फरोख्त का नया रिकॉर्ड बन गया है। अक्टूबर में 1.25 लाख मोटरसाइकिलों की फरोख्त हुई है। मजीद बता रहे हैं रेहान अहमद। महंगा पेट्रोल हुआ जेब पर भारी तो शहरियों ने शुरू कर दी मोटरसाइकिल की सवारी। यही वजह है कि एक माह के दौरान 1.25 लाख मोटरसाइकिलों की फरोख्त का नया रिकॉर्ड बन गया। लोग मोटरसाइकिल खरीदने के लिए शोरूम्स का रुख कर रहे हैं। गाड़ियां जो कि लोग चलाते थे, वो गाड़ियों को पेट्रोल चूंकि महंगा हो गया था, वो गाड़ी वाले जो हैं वो उन्होंने ट्रैफिक में जो कि वो खड़े रहते थे, उनका पेट्रोल ज़ाया हो रहा था। और पेट्रोल चूंकि दिन ब दिन हर 2 से 3 दिन के बाद अप एंड डाउन 7-7, 8-8 रुपए हो जा रहा है। इस वजह से अब वो लोग भी मोटरसाइकिल पर आ गए हैं। शहरी नई मोटरसाइकिल खरीदने के लिए बाजार तो जाते हैं, लेकिन अपनी ख्वाहिश की तकमील हर शख्स के बस की बात नहीं। नई मोटरसाइकिल महंगी होने के बायस पुरानी मोटरसाइकिलों की खरीदारी में भी इजाफा हो गया है। जो गरीब आदमी है वो तो अब पुरानी बाइक भी वो भी बोलता है कि बिल्कुल पुरानी दो। नई बाइक इतनी ज्यादा महंगी हो गई है डॉलर का रेट बढ़ने की वजह से कि अब रेंज में नहीं रही है। 30 से 35 हज़ार रुपए की बाइक चाहिए यूज में। न्यू गाड़ी नहीं मिल रही है, न्यू गाड़ी मिल रही है 70,000 की, परचेज ही नहीं कर पा रहे। मुल्क भर में सितंबर के मुकाबले में अक्टूबर के दौरान मोटरसाइकिलों की फरोख्त में 14%, जबकि गुज़िश्ता साल अक्टूबर की निस्बत इस साल अक्टूबर में 8% इजाफा देखने में आया है। कैमरामैन मोहसिन अली और साथी रिपोर्टर रिजवान आलम के साथ रेहान अहमद, समा, कराची। तर्जुमान इंजीनियरिंग डेवलपमेंट बोर्ड आसिम अय्याज कहते हैं, जिन शहरों में मास ट्रांजिट के मंसूबे ना हो या ठीक तरह से काम ना कर रहे हों, वहाँ लोग सस्ती सवारी के लिए बाइक खरीदते हैं। जब आपका विद इन अ सिटी एक मास ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम नहीं होगा तो मोटरसाइकिल ही उसकी कमी पूरी करेगा। मोटरसाइकिल एक कम कंजम्पशन वाली गाड़ी है कंपेयर टू 4 व्हीलर्स, तो ये नेचुरल है। हम ये कह रहे हैं कि चले इसका बढ़ना अच्छा है, लेकिन ये बढ़ता तब है जब आपके शहरों में कोई मास ट्रांसपोर्ट का सिस्टम या अच्छा ना हो या सिरे से ना हो। अब देखें, या तो हम अगर कहते हैं कि जी कारों की जो तादाद है इस वक्त करंटली कम हो रही है और मोटरसाइकिल की बढ़ रही है,
तो फिर तो हम ये कहते हैं कि जी मार्केट में पैसा नहीं है तो 4 व्हीलर का बंदा जो है वो शिफ्ट हो रहा है 2 व्हीलर। ऐसा तो नहीं है, कारों की डिमांड भी इस वक्त सारी ही हाई है और मोटरसाइकिल की भी अगर बढ़ती है तो ये कुछ आइंदा है। पाकिस्तानी मार्केट ने 2.5 मिलियन यानी 25 लाख तक सालाना या 27 लाख तक सालाना में मोटरसाइकिल बनाए हैं। अभी जो नई पॉलिसी आ रही है उसमें एक नई शेप के लिए भी, नई प्रोडक्ट के लिए भी इंसेंटिव रखे गए हैं। तो ये पाक गवर्नमेंट का विजन भी है कि उसकी एक्सपोर्ट्स को, प्रोडक्शन को बढ़ाया जाए। आपको बताएं कि 30 नवंबर से क्रशिंग शुरू करने की जिद खत्म करके शुगर मिलों ने 15 नवंबर से पंजाब और सिंध में क्रशिंग शुरू करने का ऐलान किया है। इस पेशरफ के बाद मुल्क में चीनी मजीद सस्ती होने की उम्मीद पैदा हो गई है। लाहौर से रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद लुकमान। कई हफ्तों की जिद के बाद बिलाकर शुगर मिल मालकान ने कारखाने 15 नवंबर से चलाने की हामी भर ली। चेयरमैन शुगर मिल्स एसोसिएशन के मुताबिक 30 नवंबर से पहले क्रशिंग शुरू करने से कई लाख टन चीनी कम पैदा होगी, मगर अवाम की खातिर जल्द क्रशिंग कर रहे हैं। सिंध की शुगर मिलें 15 नवंबर को, जबकि जनूबी पंजाब में 15 नवंबर और वस्ती पंजाब में 20 नवंबर को क्रशिंग स्टार्ट करेंगी। खैबर पख्तूनख्वा की मिलें भी 15 से 20 नवंबर तक के दरमियान चलेंगी और काम शुरू कर देंगी। दूसरी तरफ चीनी के ताजरों ने उम्मीद जाहिर की है कि मिलें चलने से 30 नवंबर तक मकामी चीनी की कीमत में खातर खा कमी आ जाएगी। ग्रेजुअली बड़ी तेजी से उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला रेट स्टेबलाइज होंगे, कुछ रेट्स में कमी आएगी। मुल्क में रसद और तलब के दरमियान बढ़ते फर्क और मुनाफाखोरी की वजह से चीनी की कीमत इस साल 160 रुपए फी किलो की तारीखी सतह तक पहुंच गई थी। दरामदी चीनी की दस्तयाबी की वजह से कीमत में पहले ही कमी आ चुकी है। कैमरामैन नदीम कासम के साथ मोहम्मद लुकमान, समा, लाहौर। वेलकम बैक। अहम खबर आ रही है कोयटा के इलाके नवाकली में ईगल स्क्वाड के एहलकारों की टीम के करीब धमाका हुआ है। धमाके में एक पुलिस एहलकार समेत 4 अफराद जख्मी हो गए। बात कर लेते हैं मोहम्मद आतिफ से। आतिफ बताइए इस बारे में। जी बिल्कुल, ये कोयटा का नवाही इलाका नवाकिली है। जरगुनाबाद बाईपास से मुतसिल ये इलाका है। यहाँ पे बाजार में ये धमाका हुआ है ईगल स्क्वाड के करीब। बताया जा रहा है इब्तदाई तहकीकात में कि ये धमाका जो है टाइम डिवाइस से किया गया है और जो धमाका खेज मवाद है वो मोटरसाइकिल में नस था। जैसे ही ईगल स्क्वाड का वहाँ से गुजर रहा था तो ये धमाका हो गया। धमाके के नतीजे में एक एहलकार और खातून समेत 4 अफराद जख्मी हुए हैं, जिन्हें यहाँ से फौरी तौर पर सिविल अस्पताल की इमदाद के लिए मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि जो जाय वक़्फ़ा है उसको सील कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद आतिफ आपका। अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे बाजौर से, जहां धमाका हुआ और इस धमाके के नतीजे में 2 पुलिस एहलकार शहीद हो गए। पुलिस ने इलाके को घेरे में लिया और फिर सर्च ऑपरेशन भी शुरू कर दिया है। बाजौर में धमाका हुआ और इस धमाके के नतीजे में 2 पुलिस एहलकार शहीद हो गए। अहम पेशरफ्त हुई। आपको बताएं कि नाज़िम जोखियो कत्ल केस में नामजद मुलजिम सलीम हालार की उबूरी जमानत मंजूर कर ली गई है। वलीर कोर्ट ने मुलजिम को 3 लाख रुपए के मचलके जमा कराने और 22 नवंबर को अदालत में पेश होने का हुक्म दिया है। बात कर लेते हैं इरफान अलग से। जी इरफान। देखिए, सलीम हालार ने इससे कबल सिंध हाईकोर्ट से रुजू किया था और हासिल की थी और हाईकोर्ट ने कहा कि वो मुकदमे का सामना करना चाहते हैं और इसलिए गिरफ्तार बचने के लिए उनकी हिफाजती जमानत अदालत ने इब्तदाई तौर पर हिफाजती जमानत मंजूर करके हिदायत की थी कि आप कोर्ट के वो अदालती हुक्म के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ मेमनगोट थाने में मुकदमा दर्ज है और मुलजिम ने सिंध हाईकोर्ट से हिफाजती जमानत करा रखी थी। उबूरी जमानत मंजूर हो गई है। बहुत शुक्रिया इरफान उल हक आपका। और अब आपको बताएं कि गुजरांवाला के 317 सरकारी स्कूल्स प्रिंसिपल्स और असातिज़ा से महरूम है। खाली असामियों पर 3 साल से कोई भर्ती नहीं की गई। मोहसिन खालिद से बात कर लेते हैं। मोहसिन, क्या वजह है इसकी? जी बिल्कुल, गुजरांवाला के 317 सरकारी स्कूल्स हैं जो कि सरबराहान से महरूम है और इसके अलावा साइंस, रियाजी, अरबी, ड्राइंग और कंप्यूटर साइंस के जो टीचर्स हैं उनकी 2321 सीटों पर भी 3 साल से भर्तियां नहीं हो सकी हैं। प्रिंसिपल्स और अहम मज़ामीन के उस्ताद की अदम मौजूदगी की वजह से स्कूलों के इंतजाम और तालीमी निज़ाम बुरी तरह से मुतासर हो रहा है। जब हमारी बात हुई है यहाँ पे सीओ एजुकेशन से तो उनका कहना था कि हुकूमत पंजाब की जानिब से जो है वो भर्तियां करने का काम जो है जल्द शुरू किया जाएगा। मैं आपको बताता चलूँ कि स्केल 17 के हेड मास्टर और हेड मिस्ट्रेस की 159, जबकि स्केल 18 के 85, स्केल 19 के 53 और स्केल 20 के 5 प्रिंसिपल की सीटें जो हैं वो खाली हैं, जिसकी वजह से मैनेजमेंट और माली मसाइल में मुश्किलात का सामना है। बहुत शुक्रिया आपका। फिल वक्त इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।